अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त तहसीनुल्लाह। मुहतरम भाई दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जैसे कि आपको मालूम है कि कतर के हवाले से जितनी भी मालूमात होती हैं आप लोग के साथ शेयर करता रहता हूं, जिससे बहुत से लोगों को फायदा हो जाता है, बहुत से लोग नुकसान से बच जाते हैं। मुहतरम भाई दोस्तों, तकरीबन एक हफ्ता 10 दिन पहले तकरीबन मैंने अपने टिकटॉक पे एक वीडियो शेयर की थी, जिसमें मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान में फीफा वर्ल्ड कप के नाम पे, फीफा वर्ल्ड कप जॉब्स के नाम पे लूट मार शुरू है। मकसद ये था कि पाकिस्तान में कुछ ऐसे एजेंट है, ऐसी एजेंसियां है, ऐसे कंसल्टेंट है जो कि फीफा वर्ल्ड कप जॉब के नाम पे लोगों से पैसे लूट रहे, धोखाबाजी कर रहे हैं। तो उसी के लिए मैंने टिकटॉक पे एक शॉर्ट वीडियो शेयर की थी। टिकटॉक पे तो हम डिटेल में वीडियो शेयर नहीं कर सकते क्योंकि फिर लोग ऑब्जेक्शन करते हैं और वीडियो देखते भी नहीं है, तो इसलिए हम फिर यूट्यूब पे उसकी डिटेल शेयर कर लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फीफा वर्ल्ड कप जॉब्स के हवाले से, और जो मैंने वीडियो शेयर की थी उस हवाले से मैं बात करूंगा। उस वीडियो से कुछ लोगों ने गलत मतलब लिया, कुछ लोग समझ गए। जिन लोगों को समझ नहीं आई वो ये समझे कि मैं ये कहता हूं कि कतर में फीफा वर्ल्ड कप के लिए कोई जॉब नहीं है और आप अप्लाई ना करें। जनाब, मेरा मकसद ये नहीं था। मेरा मकसद ये था कि अगर कोई बंदा फीफा वर्ल्ड कप जॉब्स के लिए अप्लाई करता है किसी एजेंट के जरिए, किसी एजेंसी के जरिए या किसी इश्तिहार के जरिए, तो आप लोग एहतियात करें, क्योंकि मुझे पता है कि कोई भी बंदा अपना मुल्क, अपना घर, अपने बहन भाई, अपना माँ बाप, अपने बीवी बच्चे, अपने मुल्क को बगैर मजबूरी के नहीं छोड़ते। लोगों की मजबूरियां होती है। जब अपने मुल्क में आला तालीम याफ्ता लोग बेरोजगार बैठे होते हैं, जॉब नहीं मिलती, तो मजबूरन फिर हम परदेश की तरफ रुख कर लेते हैं। तो मेरा यही मकसद था कि मैं आप लोगों को समझा सकूं कि कतर आने के लिए क्या तरीक़ेकार है और आप लोग कैसे धोखेबाज एजेंटों से अपने आप को बचाएंगे। तो सबसे पहले मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूं कि अगर आप लोगों को मुकम्मल डिटेल चाहिए किसी भी टॉपिक पे कतर से रिलेटेड, तो मेरे यूट्यूब चैनल पे तकरीबन 154 वीडियोस मैंने शेयर की है, तो आप वो देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे फीफा वर्ल्ड कप जॉब्स के लिए हवाले से। तो जितने भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट आप लोग किसी को अपना ओरिजिनल पासपोर्ट ना दे, अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, अपने एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स किसी को ना दे ओरिजिनल। कतर का वीजा आपके पासपोर्ट कॉपी जो है ना, वो भी उसके लिए काफी है। एक स्कैन कॉपी व्हाट्सएप पे किसी को सेंड करें, चाहे विजिट वीजा हो, चाहे वर्क वीजा हो, कोई भी वीजा हो, उसके लिए जो है ना ओरिजिनल पासपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ती। जिस तरह अरब इमारात हो गया, सऊदी अरब हो गया, उसके लिए जो है ना पासपोर्ट के पेज के ऊपर वीजा रखते हैं, लेकिन कतर के लिए इसकी जरूरत नहीं पड़ती। तो आप लोग जब भी किसी इश्तिहार के जरिए किसी एजेंट के पास जाते हैं, तो सबसे पहले ये आप देखें कि उसका तरीकेकार क्या है, वो मुझे क्या बता रहा है, मुझे कैसे कतर भेजेगा, मुझे कैसे जॉब देगा। अगर आपको तरीकेकार मालूम हो तो आप कभी भी धोखे का शिकार नहीं बनेंगे। सबसे पहली बात, जब आप किसी एजेंट के पास जाते हैं तो सबसे पहले वो कैसे वार करता है, सबसे पहली जो बात है वो ये है कि वो आपको ये बताएगा कि 1-2 महीने के अंदर अंदर आपका वीजा हो जाएगा, और इतनी जल्दी बताएगा। मैंने सुने हैं बहुत से एजेंटों की जो कन्वर्सेशन है कि ये 2 साल का वीजा है और इसमें आपको इतनी सैलरी मिलेगी, अकोमोडेशन भी कंपनी का होगा, फूड भी कंपनी का होगा, ट्रांसपोर्ट भी कंपनी का होगा, और आपको इतना और टाइम मिलेगा और आपका प्रोसेस ना हो जाएगा। सब कुछ कहने के बाद वो ये बताएगा कि वीजा अप्लाई करने के लिए आप हमको 30,000 रुपए सबमिट करो, या 10,000 रुपए सबमिट करो, या 50,000 रुपए सबमिट करो। तो यहां से उन लोगों की वार शुरू हो गई और आपसे कहेंगे कि अपना ओरिजिनल पासपोर्ट हमारे पास जमा करो और आपने हमको 30,000 रुपए देने हैं, और जब आपका वीजा प्रोसेस शुरू होगा, आपका इंटरव्यू हो जाएगा, उसके बाद आपने हमको 50,000 रुपए देने हैं, और वो अपने ऑफिस में एक पेपर पे आपसे एग्रीमेंट साइन करवा के यही बातें लिखेगा। फिर उसके बाद आपसे जो 30,000 रुपए लेगा, उसके बाद वो आपको बुलाएगा कि आपको एक कार्ड देगा कि फलां लेबोरेटरी में जाके वहां पे मेडिकल करो, और कतर वीजे के लिए मेडिकल की जरूरत है, और आप वहां पे जाके मेडिकल करो ताकि आपका वीजा जल्दी निकले।
یہ جتنے بھی ایجنٹ لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں، یہ لیبارٹریز ان لوگوں کی ہوتی ہے، آپ سے وہاں پہ جا کے خون کا سیمپل اور یورین کا سیمپل لے کے کسی ڈسٹ بین میں پھینک دیتے ہیں، لیکن آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ بندہ جھوٹ بولتا ہے؟ آپ لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قطر کے لیے میڈیکل صرف اور صرف قطر ویزا سینٹر میں ہوتا ہے، جو کہ اسلام آباد اور کراچی میں ہے، اس کے علاوہ کہیں پہ بھی نہیں ہوتا۔ قطر میڈیکل کے لیے 500 ریال فیس ہے، جو کہ قطر میں آپ کی کمپنی سبمٹ کرے گی، اور جب آپ کا ویزا سسٹم میں آ جاتا ہے، انڈر پروسیس آ جاتا ہے، اس کے بعد آپ کا میڈیکل ہوگا۔ جب آپ کا ویزا نمبر آ جاتا ہے، اس کے بعد آپ کا میڈیکل ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان میں ایجنٹ، اللہ معاف کرے، یہ حرام کی کمائی، یہ لوگ اپنے بچوں کو کیسے کھلاتے ہیں؟ تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ سے 10,000 5,000 10,000 15,000 اس طرح کے پیسے لے کے آپ سے میڈیکل کرواتے ہیں، کسی بھی لیبارٹری میں آپ کا سیمپل لے کے کسی ڈسٹ بین میں پھینکتے ہیں، اور آپ کو ایک رزلٹ دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کو بولتے ہیں کہ آپ ویٹ کرو۔ آپ 3-4 مہینے انتظار کرتے کرتے آپ کا جو ہے نا وہ سب کچھ وہ ختم ہو جاتا ہے۔ بعد میں جب آپ اس کو بولتے ہیں کہ میرے اوریجنل ڈاکومنٹس مجھے واپس کرو، تو وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کا تو ہمارے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہے کہ جب آپ کا انٹرویو ہوگا تو آپ نے 50,000 روپے دینے ہیں، تو اگر آپ نے اپنے اوریجنل پاسپورٹ لے جانے ہیں تو آپ اپنے پیسے جمع کرو، اس کے بعد اپنے ڈاکومنٹس واپس لے جاؤ، تو پھر آپ کو مجبوراً 50,000 روپے اور بھی دینے پڑیں گے، یا 10,000 ہو، جتنے بھی ہو۔ ویسے اگزامپل بتاتا ہوں۔ تو کوشش کرے کہ آپ لوگ کسی بھی ملک جاتے ہیں، چاہے قطر، چاہے سعودی عرب، چاہے کوئی بھی کنٹری میں آپ جانا چاہتے ہیں، تو آپ کو سب سے پہلے ویزا پروسیس، اس ملک جانے کے لیے کون کون سے ریکوائرمنٹس ہیں، وہ لازم آپ کو پتا ہونے چاہیے۔ اسی مقصد کے لیے 3-4 سالوں سے یہی کوشش ہے کہ اپنے پاکستانیوں کو یہ سمجھا سکوں، اپنے لوگوں کو یہ سمجھا سکوں کہ جب آپ کسی سے قرض لے کے باہر کی طرف کوشش کرتے ہیں تو آپ کو معلوم بھی ہونا چاہیے کہ کیا طریقہ کار ہے، کون کون سے ڈاکومنٹس کی ضرورت پڑتی ہے۔ لیکن لوگ کیا کرتے ہیں بوس، اصل میں آپ لوگ کو یہ کیوں بتاتا ہوں، یہ جو میں آپ کو باتیں بتاتا ہوں، یہ میں تو پاکستان میں نہیں ہوں، میں تو قطر میں ہوں، لیکن ڈیلی سینکڑوں لوگ مجھ سے کنٹیکٹ کرتے ہیں کہ یار جب ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، اس کے بعد آپ کی ویڈیو دیکھی تو اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو دھوکہ ہو چکا ہے۔ اس لیے میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ جتنے لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں، چاہے آپ کو ضرورت ہو نہ ہو، دوستوں کو سینڈ کرو، اپنے پیجز پہ شیئر کرو، اپنے فیس بک پہ شیئر کرو، ٹک ٹاک پہ شیئر کرو، اس پہ کوئی کاپی رائٹ وغیرہ نہیں آتا، تاکہ لوگوں کو جو ہے نا اس کا فائدہ ہو جائے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ لوگ اکثر بات کرتے ہیں کہ ہم کو ایگریمنٹ ملا، ہم کو آفر لیٹر مل گیا فیفا ورلڈ کپ جابز کے لیے، اور بس وہ کہتے ہیں کہ آپ ریڈی ہو جاؤ اور آپ جانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو جناب، آفر لیٹر ہو، ایگریمنٹ ہو، کوئی بھی چیز ہو، کوئی بھی بندہ جو کہ کمپیوٹر، ورڈ، ایکسل وغیرہ میں ایکسپرٹ ہو، کسی بھی کمپنی کا آفر لیٹر اور ایگریمنٹ بنا سکتا ہے۔ لیکن جو لوگ قطر آنا چاہتے ہیں، آپ لوگ کے انفارمیشن کے لیے، اگر آپ ورک ویزے پہ آنا چاہتے ہیں قطر، جو ایئرلی ورک ویزا ہے، تو آپ کا جو ایگریمنٹ ہے وہ بھی آپ نے سائن کرنا ہے QEC میں میڈیکل کے وقت۔ جب آپ کا میڈیکل ہوگا قطر ویزا سینٹر میں، اس ٹائم پہ آپ لوگوں نے وہاں پہ سائن کرنا ہے، جو کہ ایک سائیڈ میں عربک میں لکھا ہوتا ہے اور ایک سائیڈ میں اردو میں لکھا ہوتا ہے۔ جو پراپر جو کنٹریکٹ ہوتا ہے آپ کے کمپنی کے ساتھ، جو ایگریمنٹ ہوتا ہے، جس میں آپ کی سیلری، اکوموڈیشن الاؤنس، فوڈ الاؤنس، یہ سب چیزیں لکھے ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ احتیاط کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ قطر میں جابز نہیں ہے، جابز ہے یہاں پہ بہت سے۔ میں ابھی قطر میں ہوں، میرا جاب ہے۔ مطلب جس بندے کی جاب نہیں ہے اس کو یہ لگتا ہے کہ قطر میں جاب نہیں ہے، لیکن واقعی مارکیٹ پہلے کی نسبت ڈاؤن ہے۔ میں نہیں کہتا کہ بہت زیادہ جابز ہے، لیکن جابز کے لیے آپ لوگوں نے جب بھی اپلائی کرنا ہے پاکستان سے، آپ لوگ اپنے آپ کو دھوکے باز ایجنٹوں سے بچائیے، کسی کو ایڈوانس پیسے نہ دیں۔ لاسٹ میں پھر بتانا چاہتا ہوں، مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی پاکستانی لوگ ہیں، ہمارے جتنے بھی لوگ جو کہ پردیس جانا چاہتے ہیں، یہی میری کوشش ہے کہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو جائے اور آپ لوگ نقصان سے بچ جائے۔ میں پہلے بھی یہ ریکویسٹ کر چکا ہوں کہ جو لوگ جو کہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہے، جو لوگ چاہے سعودی عرب میں ہوں، چاہے عرب امارات میں ہوں، آپ لوگ بھی ان ممالک کے حوالے سے ویڈیو شیئر کریں، معلومات شیئر کریں،
کیونکہ زیادہ تر ہمارے پاکستانی عرب امارات میں ہے، سعودی عرب میں ہے، بحرین، کویت وغیرہ میں ہے. تو آپ لوگ جو ہے نا معلوماتی ویڈیو شیئر کرنا شروع کریں تاکہ لوگوں کو آسانی ہو جائے، تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو جائے. ابھی میں قطر میں ہوں، قطر کے حوالے سے مجھے الحمدللہ معلومات ہوتی رہتی ہے تو میں شیئر کرتا رہتا ہوں. تو کوشش کریں کہ آپ لوگ ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. اور دوسری بات دعا میں یاد رکھیں، یہ جو ویڈیو بنانا ہوتا ہے تھوڑا مشکل ہوتا ہے، کچھ چیزیں اس میں بندہ بھول جاتا ہے، لیکن پھر بھی کوشش ہوتی ہے کہ جتنی ہو سکے آپ لوگوں کی مدد کروں ویڈیو کے ذریعے. جن لوگوں نے ابھی تک یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں. اور ساتھ ساتھ میں ٹک ٹاک پہ بھی میں ویڈیو شیئر کرتا ہوں، شارٹ ویڈیو، وہ تو 2-3 دن بعد شیئر کرتا ہوں. یوٹیوب پہ ٹائم لگ جاتا ہے، مصروفیات بہت زیادہ رہتی ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.